अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं अदील अहमद। इस्लामाबाद में कौमी क्रिकेटर इमाद वसीम ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान कौमी क्रिकेटर टीम के ऑलराउंडर इमाद वसीम इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायर हो गए। सोशल मीडिया के मारूफ प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट करते हुए कौमी क्रिकेटर के ऑलराउंडर इमाद वसीम का कहना है, पाकिस्तान की नुमाइंदगी को हमेशा एंजॉय किया, कई दिन सोच विचार के बाद रिटायरमेंट का फैसला किया है। उन्होंने सोशल मीडिया पर पैगाम में लिखा कि पीसीबी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने हमेशा सपोर्ट किया। मेरे लिए एजाज़ की बात है जो पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। नए कोचेज़ और नई लीडरशिप के साथ ये पाकिस्तान क्रिकेट के लिए बढ़ने का मौका है। मेरी नेक तमन्नाएं पाकिस्तान टीम के साथ हैं। नौशेरो फेरोज में मेडिकल टेस्ट में की आउट करके ज़हीन तलबा और तलबात का हक मुतासिर करने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। करोड़ों रुपए लेकर की आउट करने वालों के खिलाफ तलबा ने एक्शन कमेटी प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया। मुजाहिरीन ने कहा, दोबारा टेस्ट में भी चोर बाजारी अरूज पर रही, सबूत आ चुके हैं। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया फौरी तौर पर माफिया के खिलाफ कार्रवाई करके ज़हीन तलबा और तलबात का मुस्तकबिल बचाया जाए। नौशेरो फेरोज में 27 नवंबर से शुरू होने वाली पोलियो मुहिम के सिलसिले में बेदारी मुहिम का आगाज़ कर दिया गया। सिविल अस्पताल से बेदारी रैली निकाली गई जिसकी क़यादत डिप्टी कमिश्नर फेरोज मोहम्मद अरसलान सलीम DHO डॉक्टर असद अली ने की। इस मौका पर सिविल सर्जन डॉक्टर खादिम अली और दीगर मौजूद थे। DC ने रिबन काट कर इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस मुहिम के दौरान पैदाइश से 5 साल तक के 3,36,165 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। इस सिलसिले में 988 टीमें तश्कील दी गई हैं। उन्होंने वालिदैन से अपील की कि टीमों के साथ मुकम्मल ताउन करें। मीरपुर माथेलो में मरकजी बुलावे पर जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से फ़लस्तीन के हक में इकबाल पेट्रोल पंप से भटाई चौक तक एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली के शुरका ने खिताब में कहा, अमरीका और इजराइल आलमी दहशत गर्द हैं जो मजलूम फ़लस्तीनियों के ऊपर जुल्म कर रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि फ़लस्तीन की आज़ादी तक हमारी जद्दोजहद जारी रहेगी। तालुका अस्पताल डगरी में गुज़िश्ता कई महीनों से इमरजेंसी वार्ड में दाखिल लावारिस बूढ़ा शख्स जिंदगी की बाजी हार गया। अस्पताल ज़राए के मुताबिक उनका जहनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं था। शहर के समाजी इश्खास उनकी देखभाल के लिए आते थे जिनका तवील अरसा इलाज के बाद आज इंतकाल हो गया। अस्पताल अमरे ने पुलिस को इतला दी जिस पर पुलिस ने ज़रूरी कार्रवाई के बाद लाश ईदी अमले के हवाले कर दी। ईदी अमले के मुताबिक नामालूम शख्स की तदफीन कर दी गई। डगरी के नज़दीक गांव गाजी खान चांग में कोली बरादरी के घरों में अचानक आग भड़क उठी। समाजी रहनुमा नेमदास कोली ने कहा कि घरों में अचानक आग लगने से सारा सामान जलकर राख हो गया जिसमें घरेलू सामान के अलावा नकदी भी जल गई। अचानक आग लगने से बमुश्किल मुतासरा लोग अपनी जान बचाने में कामयाब हुए। उनका मजीद कहना था कि मुतासरीन खुले आसमान तले सर्दी में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। मुतलका इंतजामिया और असिस्टेंट कमिश्नर डगरी से वाक़ये का नोटिस लेने और मुतासरीन की मदद करने का मुतालबा किया है। गुजरावाला में रेलवे इंतजामिया की लापरवाही, शेरावाला बाग के करीब तरीन खुले फाटक से ट्रेन टकरा गई। हादसे में फाटक के करीब खड़ा नौजवान जख्मी हो गया। रेस्क्यू एहलकारों ने 32 साला बाबर को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक हादसा रेलवे फाटक पर तैनात रेलवे मुलाजिम की गफलत के बायस पेश आया। सिराय आलमगीर में पुलिस ने डकैती का मुकदमा दर्ज करने में मेरिट की धज्जियां बिखेर दी। गुज़िश्ता रोज़ गला मंडी में पुलिस वर्दी में मलबूस डाकुओं की गिरफ्तारी न होने और मुकम्मल मुकदमा दर्ज न होने पर ताजिर सरापा एहतजाज। पुलिस ने वाक़ये का मुकदमा तो दर्ज कर लिया मगर तमाम मुतअद्दिद दुकानदारों की एप्लीकेशन तक न की। ताजिर बरादरी ने कहा, पुलिस ने 15 दुकानों से सिर्फ 6 दुकानदारों के नुकसान का मुकदमा दर्ज किया है। ताजिर बरादरी ने एहतजाजन शटर डाउन करके दुकानें बंद कर दी। ओकाड़ा में सेशन ट्रायल्स में शवाहिद के मुकामी रिकॉर्ड को बरकरार रखने के लिए उर्दू ज़ुबान, लिखाई और कवायद उर्दू को बेहतर बनाने के लिए ओकाड़ा में तैनात असिस्टेंट रीडर्स की तरबियत के लिए ट्रेनिंग का एहतमाम किया गया। मज़ीद तफसील देखते हैं काशिफ नदीम की रिपोर्ट में। लाहौर हाई कोर्ट लाहौर की जानिब से दी गई हदायत के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज उकाड़ा सफदर इकबाल के हुक्म और चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर एजुकेशन उकाड़ा की खुसूसी काविश से सेशन ट्रायल्स में शवाहिद के मकामी रिकॉर्ड को बरकरार रखने के लिए उर्दू ज़बान, लिखाई और कवायद उर्दू को बेहतर बनाने के लिए उकाड़ा में तैनात असिस्टेंट रीडर्स और रीडर्स की तरबियत के लिए ट्रेनिंग का एहतमाम किया गया। ट्रेनिंग के पहले सेशन के मौका पर
District and Session Judge Ukara Safdar Iqbal, Additional District and Session Judge Ukara Masroor Anwar Khan, Senior Civil Judge Javed Iqbal, Staff Officer Ehsan Fareed, Ata Muhammad Focal Person Training Session, Training Coordinator Imtiaz Ali Mian, Aisha Khatun, Dr. Noor Muhammad, Senior Headmaster 21 GD Mohammad Abbas Rame اور ذوالفقار علی شاہ نے شرکت کی۔ ٹریننگ کے ابتدائی سیشن سے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج اکاڑا صفدر اقبال نے کہا کہ تعلیم و تربیت کی ضرورت انسان کو زندگی کے ہر موقع پر پڑتی ہے، سیکھنے کے لیے عمر کی کوئی قید نہ ہے۔ تمام اسسٹنٹ ریڈرز کو بھرپور توجہ کے ساتھ ٹریننگ سیشن سے استفادہ کرنا چاہیے تاکہ اپنے کام میں مہارت اور بہتری لائی جا سکے، جس سے عدالتی کارروائی کے معیار کو مزید بہتر بنایا جا سکے گا، جس سے انصاف کی فراہمی احسن طریقے سے ممکن ہو سکے گی۔ 3 سال کا عرصہ گزر جانے کے باوجود یونیورسٹی آف حافظ آباد کی عمارت کا ایک بھی فیز مکمل نہ ہو سکا۔ منصوبے میں تاخیر کی وجہ سے حافظ آباد اور ارد گرد علاقوں سے تعلق رکھنے والے طلبہ و طالبات کو اعلیٰ تعلیم کے حصول میں مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید تفصیل بتائیں گے بیورو چیف شفقت علی پہلوان۔ جی شفقت علی، بتائیے گا۔ جی بالکل، اگر بچوں کی تعلیم کے حوالے سے بات کی جائے تو 650 ملین کی خطیر رقم سے حافظ آباد یونیورسٹی کیمپس کا سنگ بنیاد تو رکھ دیا گیا۔ جو سنگ بنیاد ہے یہ 2020 میں رکھا گیا۔ 3 سال گزرنے کے باوجود اس یونیورسٹی کی جو تعمیر ہے وہ تاخیر اور التوا کا شکار ہے، جس کی وجہ سے بچوں کی تعلیمی نظام جو ہے اس میں مشکلات آ رہی ہیں۔ بچوں کے والدین کا کہنا ہے کہ ٹرانسپورٹ اور اخراجات دگنے ہونے کی وجہ سے مہنگائی کے اس دور میں وہ بچوں کی جو تعلیم ہے وہ دوسرے اضلاع میں جاری نہیں رکھ سکتے۔ اگر اس بلڈنگ کی بات کی جائے تو 2020 میں اس کا سنگ بنیاد تو رکھا گیا، لیکن اس کی تعمیر میں تاخیر ہونے کی وجہ سے تاحال اس کا ایک فیس بھی مکمل نہیں ہوا۔ بچوں کے والدین کا کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ اس یونیورسٹی کی جو تعمیر ہے اس کو جلد از جلد مکمل کرے تاکہ حافظ آباد اور گرد و نواح کے جو اسٹوڈنٹ ہیں یہ اپنے بچوں کی تعلیم جو ہے یہ دوسرے اضلاع کے بجائے حافظ آباد اپنے شہر میں اس یونیورسٹی میں جاری رکھ سکے۔ جی حیدرآباد کینٹونمنٹ بورڈ کی جانب سے ترقیاتی کاموں کا آغاز کر دیا گیا۔ حق پرست وائس پریزیڈنٹ کینٹونمنٹ بورڈ شاہد عزیز اور وارڈ نمبر 5 صدر بوہری بازار کے کونسلر طاہر شیخ کی کاوشوں سے کینٹونمنٹ بورڈ جواد اسلم بٹ CEO بورڈ کے جانب سے وارڈ نمبر 5 اور وارڈ نمبر 3 صدر بوہری بازار میں 2.5 کروڑ روپے کی لاگت سے ترقیاتی کاموں کا آغاز کر دیا گیا ہے، جس میں اسفالٹ روڈ، پیور ٹائلز، CC گلیاں اور سیوریج کے ترقیاتی کام کروائے جا رہے ہیں۔ لیاقت پور میں قومی شاہراہ پر گھی سے بھرے 2 ٹینکر آپس میں ٹکرا گئے۔ حادثے کے باعث ٹینکر سے گھی لیک ہو کر سڑک پر جمع ہو گیا۔ سڑک پر گھی جمع ہونے کی اطلاع پر مقامی افراد برتن لے کر گھی اٹھانے پہنچ گئے، جان کی پرواہ کیے بغیر سڑک سے گھی اٹھانے لگے۔ حادثے کے باعث قومی شاہراہ ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا، گاڑیوں کی قطاریں لگ گئی۔ کراچی کورنگی میں FON کاسمیٹکس کمپنی کے ورکرز کی جانب سے SP کورنگی آفس کے باہر احتجاجی دھرنا دیا گیا۔ کمپنی کے ورکرز کا کہنا تھا کہ ہماری کمپنی ایک آزاد بزنس دیتی ہے جو FBR سے اور مختلف اداروں سے رجسٹرڈ ہے۔ کچھ ٹائم سے ہمیں فدا پاکستانی نجی TV ویب چینل کا رہنما بلیک میل کر رہا ہے اور ہمارے لوگوں کے اوپر جھوٹے مقدمات درج کروا رہا ہے اور بھتہ وصولی کی بات کرتا رہتا ہے۔ ہم نے بھتہ نہ دینے کی بات کی تو ہمارے دفتر کے لوگوں کو مقامی پولیس کی ہاتھوں جھوٹے مقدمات میں کیس لگوا دیے۔ FON کمپنی کے ملازمین کا مطالبہ تھا کہ ہمیں بلیک میلر فدا پاکستانی جیسوں سے تحفظ دیا جائے اور ان کے اوپر قانونی کارروائی کی جائے۔ السلام علیکم، ہم ٹیکس پاکستانی ہیں، ہم یہ ناجائز چیزیں نہیں برداشت کریں گے، ہمارے سینئر کو چھوڑا جائے۔ اور جو فدا حسین پاکستانی ناجائز کام کر رہے ہیں، اس نے 3 عورتوں کو خریدا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم جو اتنی ساری فیمیلز وہاں کام کر رہی ہیں، ہمارے پیچھے بہت سارے لوگ ہیں، یہ نہ سوچے کہ ہم اکیلے ہیں، ہمارے پیچھے بہت سارے لوگ ہیں۔ ویب چینل سے تعلق رکھتا ہے، اس کا کوئی چینل نہیں ہے، وہ ایک فراڈ آدمی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ ہمیں تقریباً ہر بار ہمیں بلیک میل کرتا ہے۔ کسی سے ڈرے فدا پاکستان جو ہے انہوں نے ہم پہ غلط الزام لگایا۔ ان کو 3 فیمیل نظر آ رہی ہے ہمارے ساتھ، ہمارے پیچھے 200-300 فیمیل کام کر رہی ہے، وہ اپنا کما رہی ہے، روزگار اپنا ان کو مل رہا ہے، پھر بھی پہلے ساری چیزیں بتائی گئی ہیں، وہ یہ الزام لگا رہی ہے کہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ پیسے ملیں گے، نہیں ملا۔ جب ہم اتنی فیمیل کام کر رہی ہیں، یہ فیمیل بلا وجہ تو نہیں نکل رہی گھر سے۔ یہ بلیک میل کر رہا ہے کہ ان سے وہ ہم سے بھتہ مانگ رہے 5 سے 6 لاکھ، تو ہم کیوں ان کے 5 سے 6 لاکھ دیں جب ہم کام صحیح کر رہے ہیں، ہمارا کام صحیح ہے، ہم ٹیکس پیڈ پاکستانی ہیں، ہم کیوں ان کو بتا دیں۔
کچھ لوگ عورتوں کی وجہ سے ہی ہمارے پاس FIR کٹوائی گئی ہے. فدا نیوز والے آئے تھے ہمارے آفس پہ, کچھ انہوں نے غلط بیانی کری 3 فیمیل کی وجہ سے. یہ پہلے کیسز وغیرہ چلے تو ان کو انہوں نے بدلا نکالا ہے, مطلب ان سے ہماری خواڑ نکالی گئی ہے کہ یہ آفس ہے, یہ آفس ہمارے سینئرس ہے, مطلب ان کی کچھ اور تعلقات تھے, لیکن اس وجہ سے انہوں نے آفس کی فیمیل کو لیا. تو یہ فیمیل کو بتایا گیا تھا یہاں پر جو کام ہوتا ہے سیلری بیس پہ کام نہیں ہوتا, یہاں پہ جو بھی کام ہوتا ہے سارا کمیشن بیس پہ کام ہوتا ہے, اور وہ کام نہیں کرتی تھی. یہاں پر آ کے بیٹھ جاتی تھی, ٹھیک ہے نا, ادھر ادھر کی باتیں کرتی تھی یہاں پر, اور کچھ بھی ان سے جو پوچھا جاتا, جو ان کو بتایا جاتا ہے کہ اس طرح سے کام ہوتا ہے وہ کرتی نہیں تھی. کمپنی ٹیکس پیئر ہے, FBR تمام تر FBR ہر اس ادارے سے رجسٹرڈ بھی ہے, ہر چیز کوڈ وغیرہ ہر چیز ملی دی گئی ہے, رجسٹرڈ بھی ہے, تمام سے سرٹیفکیٹ وغیرہ. اس کے باوجود بھی انہوں نے کچھ عورتوں کو لے کر آئے ہمارے آفس میں, انہوں نے بات چیت وغیرہ کری کہ یہ نا لوگوں کو لوٹ رہے ہیں. باقاعدہ ایگریمنٹ ہوتا ہے کہ یہ رقم آپ کو پہلے ایگریمنٹ پڑھایا جاتا ہے, اس کے بعد رقم لی جاتی ہے. کراچی میں فوڈ اتھارٹی کے اہلکاروں نے ملیر کے علاقے گلشن حدید میں مختلف باربیکیو ریسٹورنٹس پر اچانک چھاپے مارے. شیراز ہوٹل, میٹرو اور دیگر ہوٹلوں میں اچانک چھاپوں کے دوران چیک کرنے کے بجائے ہوٹل مالکان سے ہزاروں روپے بھتہ وصول کر لیا. اطلاع پر نجی ٹی وی چینل کے پرنٹ میڈیا کے صحافیوں کے پہنچنے پر فوڈ اتھارٹی کے انسپیکٹر آغا تیمور اور لیڈی فوڈ آفیسر ماہنور نے صحافیوں کو کوریج کرنے سے منع کر دیا اور کہا آپ کس کی اجازت سے کوریج کر رہے ہیں, ہم سرپرائز وزٹ پر ہیں. فوڈ اتھارٹی کے انسپیکٹر آغا تیمور ہوٹل مالکان سے سودے بازی کرتے رہے. پھلروان پولیس کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری. گزشتہ روز SHO تھانہ پھلروان ملک امتیاز احمد نے اپنی ٹیم کے ہمراہ رتو کالا میں چھاپا مار کر ایک موٹر سائیکل چور کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے لاکھوں روپے مالیت کی 5 موٹر سائیکلیں برآمد کر کے ملزم سے تفتیش شروع کر دی. صادق آباد تھانہ بھونگ میں تعینات سب انسپیکٹر ظہیر احمد نے تھانہ بھونگ کی حدود میں اپنی ہی رٹ قائم کی ہوئی ہے. آئے روز غریب اور شریف شہریوں کو تنگ کرنا وتیرہ بنا لیا ہے. مزید تفصیل دیکھتے ہیں خدا بخش عباسی کی رپورٹ. سب انسپیکٹر ظہیر احمد شہریوں کو مختلف بہانوں سے پکڑ کر تھانے میں بند کر دیتا, بعد ازاں مبینہ طور پر مٹھی گرم ہونے پر ان کو رہا کر دیتا. کوٹلا, جعفر لال گڑھی اور دیگر علاقہ جات کے شریف شہری اس کے کارستانیوں سے تنگ آ چکے ہیں. شہریوں نے میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہوشربا مہنگائی کے دور میں بچوں کا پیٹ پالنا مشکل ہو چکا ہے. ہم آئے روز مذکورہ سب انسپیکٹر کو پیسے کہاں سے دیں, اگر پیسے نہیں دیتے تو ناجائز طور پر گھروں پر ریڈ کر کے حوالات میں بند کر دیتا ہے, جس کی وجہ سے ہم بے روزگار ہو جاتے ہیں. مجبوراً اسے پیسے دے کر اپنی جان چھڑاتے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب, IG پنجاب, RPO بھاولپور, DPO رحیم یار خان, ASP سرکل صادق آباد بنگل خان بگٹی سے مطالبہ کرتے ہیں کہ تھانہ بھونگ میں تعینات سب انسپیکٹر ظہیر احمد کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لا کر ان کی جگہ کسی فرض شناس اور ایماندار افسر کو تعینات کیا جائے تاکہ شہری سکھ کا سانس لے سکیں. اسپیشل ٹی وی سے خصوصی گفتگو میں ڈاکٹر عبدالحمید شیخ نے بخار, نزلہ اور زکام کے حوالے سے خصوصی بات کی. مزید تفصیل بتائیں گے لاڑکانہ سے آفتاب سلطانی. جی آفتاب بتائیے گا. جی اس وقت ہم ڈاکٹر صاحب کے ساتھ موجود ہے, ڈاکٹر عبدالحمید, جو ماہرین بچوں کے لیے خاص ایک خصوصیت پیغام دینا چاہتا ہے. ڈاکٹر صاحب کیا کہہ رہے ہیں بچوں کے حوالے سے؟ بچوں کے حوالے سے آج کل تو سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرتا ہوں اسپیشل ٹی وی کا, جنہوں نے یہ پروگرام ارینج کیا ہے تاکہ ہم بچوں کے حوالے سے جو ہے کچھ نہ کچھ آگاہی دے سکیں. ایسا ہے کہ آج کل بچوں کے حوالے سے آج کل جو موسم چل رہا ہے اس حوالے سے جو کامن پرابلمس ہمیں مل رہے ہیں اس میں نزلہ, کھانسی, زکام اور گلا خراب اور چھاتی خراب, اس طرح کی چیزیں مل رہی ہیں. اور آج کل ایک اور چیز دیکھنے میں آ رہی ہے جو کہ بلکہ میرا رفتہ رفتہ بڑھ رہی ہے, جو کہ خسرہ ہے یا جس کو ہم میزلس بھی کہتے ہیں. اور اس کے علاوہ باقی اور بھی چیزیں ہیں جیسے اوٹائٹس میڈیا ہے یعنی کان کا بہنا, اور اس کے علاوہ دمہ ہوتا ہے, وہ بھی اس موسم میں خاص طور پہ زیادہ ہی ہوتا ہے, اس کا انسیڈنٹ زیادہ ہوتا ہے. باقی چیزیں تو اور بھی ہمیں ملتی رہتی ہیں جیسے کہ ڈائریا جو کہ آپ نے سنا ہوگا کہ گرمیوں میں زیادہ اس کے انسیڈنس ہوتا ہے, لیکن آج کل ایسا ہے کہ گرمیوں میں اور سردیوں میں دونوں موسم میں ہمیں ڈائریا کے کیسز مل جاتے ہیں. وجہ تو ظاہر ہے اس کی یہی ہو سکتی ہے کہ صفائی ستھرائی نہیں ہے, اسی وجہ سے یہ ایسا ہوتا ہے. تو بچوں کے حوالے سے آج کے موسم کے حساب سے
और आने वाले मौसम के हिसाब से मैं ये कहूँगा कि जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है वो ज़्यादा उसका इंसिडेंस है। अच्छा सर, एक और भी बात है, वालिदैन जो है सुबह का जो बच्चों को कहते हैं कि नाश्ता जो ऐसे ही भेज दें, नाश्ते के हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? नाश्ता बच्चों के लिए लाजमी है सुबह के वक्त? मेरा तो ख्याल है कि ये तो बहुत अहम बात आपने अगर मालूम करने की कोशिश की है तो वो ये है कि बच्चों को जो है वो सुबह इस तरह से स्कूल के लिए तैयार करें कि वो नाश्ता करके ही जाएँ। ऐसा होता है कि पेरेंट्स भी ज़रा हरड होते हैं और कुछ बच्चे ने खाया कुछ नहीं खाया, खाली पेट या भूखे पेट पे चले जाते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, टाइम देना चाहिए और बच्चे के लिए नाश्ता बहुत ही ज़रूरी है। और उसके बाद जैसे ही बच्चा वापस आता है 1 या 1.5 बजे तक तो वो अपना लंच ही कर सकता है। कुछ ये भी ऐसी चीज़ें देखने में आई हैं कि मदर्स या पेरेंट्स जो है वो जल्दी करने की वजह से उनको लंच बॉक्स पकड़ा देती हैं। तो लंच बॉक्स का मतलब ये नहीं होना चाहिए कि वो नाश्ता हो जो कि बच्चा जो है बाद में जाके स्कूल में खाए। मेरा ख्याल है थोड़ा सा टाइम देना चाहिए बच्चे को ताकि वो नाश्ता करके ही जाए, तो वो उसकी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है। अच्छा सर, जिस बच्चे की अपना पैदाइश होती है, कुछ ऐसे अपने वालिदैन होते हैं जो टीका नहीं लगाते, टीके के हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं, मैसेज क्या देना चाहते हैं? ये तो बहुत ही अहम सवाल आपने पूछा है और मेरा ख्याल है कि ये एक अहम मैसेज जाना चाहिए सब लोगों के पास कि टीके ज़रूर लगवाने चाहिए। टीके जो है वो बच्चों को मुख्तलिफ बीमारियों से बचाते हैं। काफ़ी लोग जो हैं वो उनके और भी प्रोपेगेट करें। अगर आपने अपने बच्चों को टीके लगवाएं तो आप करीब वालों को बताएं कि भाई टीके लगवाओ, ये सही है बच्चे के लिए। अच्छा सर, अभी सर्दी तो आ रही है, बच्चों को छाती जुकाम बुखार गला खराब, यानी कि एक अपना बच्चे जो है ना इस मौसम में ज़्यादा बीमार होते हैं, तो आप वालिदैन को क्या मैसेज देना चाहते हैं कि उनकी क्या हिफाजत की जाए? जी हाँ, ये तो आजकल के आने वाले मौसम के हवाले से आपने अच्छी बात पूछी है। वो ऐसा है कि जैसे सर्दी आती है तो सर्दी में बच्चे को सर्दी से बचाना चाहिए, उसको गर्म कपड़े पहनाने चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंड नहीं लेके जाना चाहिए। और इसकी वजह से ऐसा होता है कि सर्दियों में काफ़ी लोग जो है एक जगह रहते हैं, एक कमरे में रहते हैं, तो अगर किसी को कोई वायरल अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो जाता है तो वो इजीली जो है वो बाकी बच्चों तक फैल जाता है। तो उसमें आपने ये करना है कि अब सेपरेट तो आप किसी को नहीं रख सकते, लेकिन उसमें आप एहतियात और इलाज दोनों की ज़रूरत होती है। मुँह के ऊपर अगर जैसे खांसी हो रही है, बच्चे को भी आप सिखा दें ताकि बच्चे या बड़े जो भी हों अपने मुंह पे कपड़ा या हाथ देखें और इस तरह से करके वो खांसे ताकि वो ड्रॉपलेट्स जो हैं वो आगे न जाए। बच्चों के ड्रॉपलेट्स तो बहुत ही कम जाते हैं, लेकिन बड़ों के ड्रॉपलेट्स बहुत ही जल्दी चले जाते हैं। इसके अलावा पानी का अगर किसी को हो जाता है तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए। अगर बुखार आता है तो बुखार की वजह से पैरासीटामोल वो आप यूज़ कर सकते हैं, जो कि मुख्तलिफ ब्रांड्स की आती हैं। इसके अलावा कोई एंटीबायोटिक की कोई ज़रूरत नहीं है, ये शॉर्ट लिव्ड होता है, लेकिन लोगों को इस पर सब्र करना चाहिए कि अगर 3-4 दिन गुजर रहे हैं तो एकदम हेक्टिक ना हो जाए कि भाई हमें एंटीबायोटिक दे दें, बच्चा ठीक नहीं हो रहा है। तो बच्चा तो ठीक हो ही जाता है, लेकिन इसमें 3-4 रोज़ लगते हैं, तो उस पर सब्र करना चाहिए और पानी ज़्यादा पिलाना चाहिए, उसको पैरासीटामोल देना चाहिए, उसको ये मॉइस्चराइज़र हो, आई मीन स्टीम देना चाहिए। स्टीम जो पानी की स्टीम होती है वो देनी चाहिए। वो आइदर हॉट स्टीम हो या कोल्ड मिस्ट हो, बोथ आर वर्किंग, दोनों काम करती हैं। और उसके अंदर कोई भी बाम या कोई जैसे चीज़ें डालते हैं उसके डालने की ज़रूरत नहीं होती है। स्पेशल